السميع العليم من الشر. جل في سلطانه وعظم في أركانه مجيدا لم يزل محمودا لا يزال دار المدعوات بار المسموكات خلاق الأرضين والسماوات سبوح قدوس رب الملائكة والروح والصلاة والسلام على أول الأدد وصاحب الأبد روحه نسخة الأحدية في اللاهوت وجسمه سورة معون الملك والملكوت وقلبه خزانة الحي الذي لا يموت طاووس الكبرياء وحمام الجبروت النبي الأمي المكي المدني العربي القرشي البتهي الأبتهي التهامي العبد المؤيد الرسول المسدد المصطفى الأمجد نقطة دائرة الوجود سر الله بين العبد والمعبود صاحب اللواء الحمد والمقام المحمود أبي القاسم محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين هم مصادر النفوس النبوية ومطالع الأنوار الألوية الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما جیسا کہ میں نے کل حسینیہ ایرانیان کی تقریر میں عرض کیا تھا کہ یہ دونوں تقریریں مسلسل رہیں گی اور اپنی فکر کے اعتبار سے اور جس طریقے کو ہم پیش کر رہے ہیں افہام و تفہیم کے لیے اس اعتبار سے آج ہم اپنے آپ کو گزشتہ تقریر سے مسلسل کر رہے ہیں ممکن ہے کہ کل کی تقریر میں کچھ حضرات موجود نہ رہے ہوں وہ حیران نہ ہو اس لیے کہ اپنی تمہید میں ابھی ابھی آپ کی خدمت میں ہم اس خلاصہ فکر کو پیش کریں گے کہ جس پر ہم کل گفتگو کر رہے تھے اور وہ یہ ہے کہ مسلمان کا ایمان ہے قرآن
قرآن سے ہٹ کر کوئی ہمارے لیے راہ نہیں ہے. اگر کلمہ گو ہیں اور اگر واقعی اسلام ہماری زندگی کا واحد طریقہ ہے، ایمان کا، عمل کا، عقائد کا، تو پھر قرآن سے مفر اور گریز ناممکن ہے. قرآن اگر کسی کو پہچنوا دے تو وہ پہچنوانا قرآن کا حجت ہے. قرآن جس طرح سے جس کو پہچنوائے وہ برہان ہے، وہ راہنما ہے ہمارے لیے. تو بحیثیت مسلمان کے ہم سرکار ختمی مرتبت کی معرفت کے لیے جو مدارک و مآخذ مانگ رہے ہیں، جو ہمارے پاس مدرک و مآخذ ہے، وہ سوا قرآن کے اور کچھ نہیں. اس لیے کہ اقوال حکما کے، ارشادات، روایت کرنے والوں کی روایتیں، نقل حدیث کا اہتمام کرنے کے باوجود احادیث کا حال جو آج ہے، اس بنا پر تو قطنی مرتبت کو نہیں پہچانا جا سکتا. اس لیے کہ انہی مدارک و ماقص پر اعتراضات کی بھی بنیادیں ہیں، گفت و شنید بھی ہو رہی ہے، اور بار بار یہ کہا جا رہا ہے کہ ان کی زندگی میں دو رخ تھے، ایک مکے کا، ایک مدینے کا، ایک نبوت کا، ایک ملوکیت کا. ایک میں زیادہ تر وحی پر زور ہے، دوسرے میں زیادہ تر نظم و نسق حکومت پہ زور ہے. بہرحال یہ تقسیم قطمی مرتبت کی زندگی میں جو پیدا کی گئی مستشرقین کی طرف سے، وہ یہ کہتے ہیں کہ انہی کتابوں میں یہ لکھا ہوا ہے. میری گفتگو کل رات کو مختصر یہ تھی کہ ہم قطمی مرتبت کے مناقب و فضائل کے لیے اگر قرآن کی آیتوں کو حجت سمجھتے ہیں تو ان آیتوں کے مقابل میں ہم بڑی سے بڑی کتاب کو قبول نہیں کریں گے اگر اس میں توہین قطمی مرتبت ہو. یہ کل کی گفتگو تھی، اور اس سلسلے میں میں نے بتلایا کہ یہ وہ ذات گرامی ہے کہ ہم ایک تقریر میں تو کیا ساری زندگی، اور ہماری زندگی تو کیا ہماری نسلیں اور ہمارے اسلاف اور ہمارے بعد آنے والے، یہ سب کے سب اگر اس ایک انسان کے معارف میں غور کرنے کی کوشش کریں تو اس انسان کو پہچاننے کا حق ادا نہیں ہو سکتا. اس لیے کہ یہ وہ انسان ہے کہ جہاں اگر فضیلت کسی مقام پر اس کی رک جاتی بعد وفات ظاہری، میرے جملے پہ غور کیجئے، یعنی بظاہر اس کی وفات کے بعد 11 ہجری میں اگر فضیلتیں رک جاتی تو اللہ اور ملائکہ کا درود بھی رک جاتا. وہاں فضیلتیں رکتی نہیں ہیں اور درود ادھر جاری ہے. مختصر سی بات. تو جہاں لا محدود ہو جائے عبدیت، اس کو ہم کیسے پہچان سکیں، اس کو ہم پہچانیں گے کیسے؟ بہر صورت انہی
ہنگامہ آرائیوں میں 1400 سال گزر گئے کہ کتابوں پہ اعتماد کریں، محدثین پہ اعتماد کریں، مورخین پہ اعتماد کریں، لکھنے والوں پہ اعتماد کریں، رجال پہ اعتماد کریں، یا قرآن کے محکمات پر نظر رہے. اسی کشمکش میں اتنا وقت گزر گیا. کتابوں پر بھروسہ کرنے کا نتیجہ یہ ہوا کہ ایک سرے سے دنیا اور دنیا کی اکثریت کلمہ گو انسانوں کی یہ کہتی ہوئی پائی گئی کہ نبی تو خود اسلام لے کر آئے تھے، نبی سے پہلے اسلام کہاں تھا. اس لیے خود نبی کے آبا، خود نبی کے والدین، خود نبی کے اجداد، ان کا دین پر رہنا مسلم نہیں ہے. انہی کتابوں میں تھا، انہی کتابوں میں تھا. اور باوجود اس احتیاط کے، جس احتیاط کے ساتھ صحیح مسلم شریف کی حدیثوں کو جمع کیا گیا ہے، پھر بھی اس میں ایک حدیث آ گئی کہ کسی نے قطمی مرتبت کی خدمت میں آ کے سلام کیا اور کہا کہ اللہ کے رسول آپ کو دیکھنا چاہتا تھا، تو آپ نے ارشاد فرمایا تو تو خیر مسلم ہے مگر تیرا باپ تو جہنم میں ہے. وہ ذرا سا غمگین ہو کے چلا تو اس کی دل جوئی کے لیے اس کو واپس بلایا، کہا تو نہ گھبرانا، میرا باپ بھی تیرے باپ کے ساتھ ہے. یہ حدیث موجود ہے، یہ حدیث موجود ہے. اب اگر حدیث پر بھروسہ کر لیتے ہیں تو آبا و اجداد ختمی مرتبت پر ایک الزام ہمیشہ یہ رہتا ہے کہ ان کی راہ الگ تھی، ان کی راہ الگ ہے. اور ادھر قرآن حکم محکم دے رہا ہے وتوکل علی العزیز الرحیم الذی یراک حین تقوم وتقلبک فی الساجدین، سورہ شعراء. اور بھروسہ کر اس خدا غالب رحیم پر جو تجھ کو دیکھتا ہے جب تو قیام کرتا ہے، اور جب تجھ کو دیکھتا ہے جب تو بدل بدل کر سجدہ کرنے والوں میں آتا ہے. امام فخر الدین رازی نے اپنی تفسیر میں لکھا یہ ہیں آباء نبی جو سب کے سب سجدہ کرنے والے تھے اللہ. عجیب بات یہ ہے کہ اسی سلسلے میں آپ کے ایک مشہور لکھنے والے کو ضرورت اس امر کی دائی ہوئی کہ فوراً اس سلسلے میں وہ قلم اٹھائے. چنانچہ میرے لیے یہ امر باعث مسرت و اندساط ہے کہ حیدرآباد سے وہاں کے مشہور لکھنے والے جناب حشمت حسین ایڈوکیٹ نے دین و آبائی نبی کے عنوان پر کتاب لکھی، اور یہ کتاب وہ میں نے جہاں تک دیکھا نہایت اہم ہے، اس لیے کہ تمام علماء اسلام کے اقوال جمع کیے گئے ہیں اور انہوں نے ثابت کیا کہ آباء نبی کا دین کیا تھا. یہ کتاب آج اتفاق سے یہاں آپ کو مل جائے گی، یہاں لوگ کھڑے ہوئے ہیں اس کتاب کو لیے ہوئے. اگر آپ لینا چاہیں اور اپنے بچوں کو پڑھانا چاہیں تو صاف اردو میں ہے، اچھی کتاب ہے، اس کو ضرور پڑھیں. دین و آباء نبی، کہ نبی کے آبا کا دین کیا تھا. تو آپ نے دیکھا کہ ایک طرف کتابیں یہ بتلانے کی کوشش کر رہی ہیں کہ ان سے پہلے اسلام نہ تھا، دوسری طرف قرآن مسلسل یہ کہہ رہا ہے کہ نوح بھی مسلم تھے، ابراہیم بھی مسلم تھے، اسماعیل بھی مسلم تھے، یعقوب بھی مسلم تھے، یوسف بھی مسلم تھے. حد یہ ہو گئی کہ فرعون ڈوبتے ہوئے یہ کہہ رہا تھا اب میں بھی مسلمان ہو گیا ہوں، اور عیسیٰ کے حواری یہ کہہ رہے تھے کہ تم گواہی دینا ہے عیسیٰ ابن مریم کہ ہم مسلم ہیں. یعنی اللہ کے نزدیک ایک ہی دین ہے اور وہ اسلام ہے، اور سارے انبیاء اسی دین کی طرف رہبری کرتے ہوئے آئے. اپنی اپنی حد تک ایک نے نوع انسانی کو ایک درجے تک پہنچایا، اور اس درجے سے آگے بڑھانا دوسرے نبی کا کام تھا، یہاں تک کہ خاتم آئے اور انہوں نے قیامت تک کی تربیت کا ذمہ لیا اور کہا کہ اب نوع انسانی میرے حوالے ہے، جس انداز سے چاہے ان کی تربیت کروں گا، تنزیل کے دور میں تنزیل کے ساتھ، تدوین کے دور میں تدوین کے ساتھ، اجتہاد کے دور میں اجتہاد کے ساتھ، اجرا کے دور میں اجرا کے ساتھ. یہ سب گفتگو ہو چکی ہے، تمہید ختم ہوئی، یہ گفتگو ختم ہو چکی. اب ایک جملے سے اپنے آپ کو مسلسل کرنا ہے، اور وہ یہ کہ کل میں ان آیتوں کی تلاوت کر رہا تھا قرآن مجید سے جہاں اللہ نے اپنے نام کے ساتھ رسول کا نام لیا ہے. یہی آیتیں تھیں جن پر گفتگو ہو رہی تھی، اور میں نے کہا یہ سلسلہ جاری رہے گا. جن آیتوں کو آپ سن چکے
وہ آپ محفوظ کر لیں. اب میں ان کو نہیں دہراؤں گا, میں دوسری آیتوں کی طرف جا رہا ہوں, مگر مثال کے طور پر, مثال کے طور پر دو آیتیں کہ جہاں بار بار قرآن مجید اللہ کا نام لے اور فوراً رسول کا نام لے. اذان من اللہ و رسولہ, برات من اللہ و رسولہ, من یطع اللہ و رسولہ, من یعص اللہ و رسولہ, جو اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرے, جو اللہ اور اس کے رسول کی معصیت کرے, اللہ اور رسول کی طرف سے اذان دی جائے, اللہ اور رسول کی طرف سے اعلان برات کیا جائے کہ اللہ اور اس کا رسول مشرکین سے دور ہیں, تو آپ اب قرآن کو اس انداز میں پڑھیں گے تو پتہ چلے گا کہ کئی مقامات قرآن میں ایسے ہیں کہ جہاں ذات واجب نے اپنے نام کے ساتھ رسول کا نام لیا ہے, اور رسول ظاہر ہے, ذات واجب غیب الغیوب ہے, وہاں حواس نہیں پہنچ سکتے, یہاں رسول موجود ہے, ایک حس ہے جو انسان کو رسول تک لے جا رہی ہے. ایسے میں اب ان آیتوں پر غور و فکر کریں گے جو آپ کو قرآن مجید میں مختلف مقامات پر ملیں گی. آئیے, ارشاد ہوتا ہے یا ایھا الذین آمنوا استجیبوا للہ وللرسول اذا دعاکم لما یحییکم, سورہ انفال. اے صاحبان ایمان, اللہ اور اس کا رسول جب پکارے تو لبیک کہو تاکہ زندگی ملے. صرف اللہ پکارے تو نہیں, رسول پکارے, اللہ اور اس کا رسول پکارے تو جواب دو تاکہ زندگی تم کو عطا ہو. ذات واجب کی آواز نہیں آ رہی ہے, پکار رہا ہے رسول, پکار رہا ہے رسول, ذات واجب رسول کی آواز کو نسبت دے رہی ہے اپنی طرف. یا ایھا الذین آمنوا استجیبوا للہ وللرسول اذا دعاکم, اے صاحبان ایمان, اللہ اور اس کا رسول جب آواز دے تو جواب دو تاکہ تم کو زندگی ملے. تو دیکھا آپ نے, آواز رسول آواز خدا ہے, دعوت رسول دعوت خدا ہے. سورہ توبہ ارشاد ہوا کہ ان لوگوں نے ایک مسجد بنائی ہے, زراراً و کفراً و تفریقاً بین المسلمین, یہ ضرر پہنچانے والی مسجد ہے, کفر پیدا کرنے والی مسجد ہے, مسلمانوں میں اور صاحبان ایمان میں افتراق پیدا کرنے والی مسجد ہے, اور پھر ارساداً لمن حارب اللہ و رسولہ, یہ پناہ گاہ ہے ان لوگوں کے لیے جو اللہ اور اس کے رسول سے لڑ رہے ہیں. اللہ اور اس کے رسول سے لڑ رہے ہیں, اللہ سے کوئی لڑ سکتا ہے؟ مگر ذات واجب کا کرم یہ ہے کہ رسول سے لڑنے والے کو اس نے یوں نہیں چھوڑا, کہا تو رسول سے نہیں لڑ رہا ہے, تو مجھ سے لڑ رہا ہے. تو آپ نے دیکھا, ارشاد ہوا کہ وہ مسجد جو تم نے بنائی ہے ارساداً لمن حارب اللہ و رسولہ, وہ پناہ گاہ ہے ان لوگوں کے لیے جو اللہ اور اس کے رسول سے لڑ رہے ہیں. لڑائی ہے تو اللہ سے اور اس کے رسول سے مل کر, پکار رہا ہے رسول تو رسول کی آواز وہی ہے جو اللہ کی آواز ہے. اب اس کے بعد اور آگے بڑھ جائیں, سورہ مجادلہ, الذین ینصرون اللہ ورسولہ, وہ لوگ جو مدد کر رہے ہیں اللہ کی اور اس کے رسول کی, وہی سچے ہیں. تو لڑے تو دونوں سے, مدد کریں تو دونوں سے. مقام عبدیت تو دیکھیے کہ کس منزل پر یہ بندہ فائز ہے, اس کی نصرت میری نصرت, اس سے لڑائی مجھ سے لڑائی, وہ دعوت دے میں دعوت دے رہا ہوں, اس کی آواز میری آواز. اب آپ نے دیکھا کہ اس کی نصرت, اب اس کے بعد ایک اور منزل, یہی سورہ مجادلہ,
ان الذين يحادون الله ورسوله، وہ لوگ جو اللہ سے اور اس کے رسول سے اختلاف کرتے ہیں، قبتو کما قبت الذین من قبلہم، وہ اسی طرح سے راؤنڈ ڈالے جائیں گے جیسے کہ ان سے پچھلوں کو ہم نے راؤنڈ ڈالا ہے. یحادون اللہ و رسولہ، جو اللہ اور اس کے رسول سے اختلاف کرے. اللہ تو سامنے نہیں ہے، نہ اس سے اختلاف ہو سکتا ہے، نہ اس سے لڑائی ہو سکتی ہے، نہ اس سے صلح ہو سکتی ہے، نہ اس کی مدد ہو سکتی ہے. رسول کی مدد اللہ کی مدد ہے. رسول سے لڑائی اللہ سے لڑائی ہے، رسول سے اختلاف اللہ سے اختلاف. دیکھیے اس طرح سے قرآن کو پڑھا جائے کہ صحیح معنی میں رسول کا تعارف ہو سکے. یہ محافل میلاد منعقد ہو رہی ہیں، ان کا مقصد ہی ہے کہ ہم اس انسان کامل کو پہچانے، مگر قرآن کی نگاہ سے. قرآن کی نگاہ سے، اس لیے کہ قرآن میں خطا نہیں، قرآن میں خطا نہیں، اس لیے اس نگاہ سے رسول کو پہچانو جو خطا نہ کرے. قرآن معصوم ہے، نگاہ معصوم سے قطمی مرتبت کو پہچانو. غیر معصوم پہچنوا نہیں سکے گا، اس لیے کہ غیر معصوم اپنی سطح سے نبی کو دیکھ رہا ہے. اپنی سطح سے نبی کو دیکھ رہا ہے، اور قرآن کلام الہی ہے. اللہ کو زیادہ حق ہے اس بات کا کہ وہ مالک ہے، یہ مملوک ہے. وہ قادر ہے، یہ عاجز ہے. وہ قدیم ہے، یہ حادث ہے. وہ عین علم ہے، یا عین طلب ہے. آپ نے دیکھا ان تمام امور کے بعد جائز حق یہ پہنچ سکتا تھا کہ جگہ جگہ پر رسول کو اللہ سے الگ کیا جاتا کہ تمہارا فریضہ ہے ادا کرو، تم کو بھیجا ہے یہ کام کرو، مگر نہیں. یہ کیا بات ہے کہ کسی مقام پر بھی اللہ نے رسول کی کوششوں کو اپنی ذات سے الگ نہیں کیا. آیتوں کو سن رہے ہیں آپ، کسی مقام پر رسول کی کوششوں کو اللہ نے اپنی ذات سے الگ نہیں کیا. حد یہ ہو گئی، حد یہ ہو گئی کہ آپ اگر کوئی حرکت فرمائیں اور مٹھی مٹی لے کر کسی پر پھینک دیں تو ماں رمائتا از رمائتا ولیکن اللہ رما، تو نے وہ مٹھی مٹی نہیں پھینکی، اللہ نے پھینکی. تو اب ان تمام آیتوں کو پیش نظر رکھتے جائیں، ان سے جنگ اللہ سے جنگ. من حارب اللہ و رسولہ، ان کی نصرت اللہ کی نصرت. الذین ینصرون اللہ و رسولہ، ان الذین یحادون اللہ و رسولہ. یہ سب چیزیں پیش نظر ہیں. ایک اور منزل سورہ توبہ، یہ عجیب منزل، اور وہ یہ کہ لقد قالوا کلمۃ الکفر، بے شک انہوں نے کفر کا کلمہ کہا ہے. وہ کفروا بعد اسلامہم، اور اسلام کے بعد کافر ہو گئے. وہ ہمو ما لم ینالو، اور دھنی تھی کہ کچھ کر جائیں مگر نہ کر سکے. وہ ما نقموا الا ان اغناہم اللہ ورسولہ، اور بدلہ یہ لینا چاہتے تھے کہ اللہ نے اور اس کے رسول نے ان کو دولت مند بنا دیا. ذرا یہ شان فکر قرآن کی تو دیکھیے. جنگ رسول لڑے، مال غنیمت رسول کے پاس جمع ہو، رسول غنیمت تقسیم کرے، رسول ایک ایک کو غنی کر دے. اغناہم اللہ کہ اللہ اور اس کا رسول غنی بنا دے، اور یہ لوگ بدلہ لینا چاہتے ہیں رسول سے. یہ ان
انتقام اس لیے ہے، یہ انتقام اس لیے ہے کہ اغناہم اللہ ورسولہ، کہ اللہ نے اور اس کے رسول نے غنی بنا دیا، دولت مند بنا دیا، اس لیے یہ بدلہ ہے. تو آپ نے دیکھا کہاں کہاں نسبتیں ہیں، کہاں کہاں نسبتیں ہیں. اور پھر وہ منزلیں اور آگے کی کہ جہاں جہاں کمال محبت رسول کی پیروی کرنے والوں کو بھی رسول سے ملحق کر کے ان کا نام بھی اپنے اور رسول کے ساتھ لیا. انما ولیکم اللہ ورسولہ والذین آمنوا الذین یقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ وہم راکعون. اللہ ولی، رسول ولی، وہ صاحبان ایمان ولی جو نماز کو قائم کرتے ہیں اور زکات دیتے ہیں حالت رکوع میں. اللہ کے ساتھ فقط رسول کا نام، اور اب آگے بڑھ کر اللہ ولی، رسول ولی، صاحبان ایمان. تو صاحبان ایمان کی تعریف کیا ہے؟ الذین آمنوا واتبعتهم ذریتهم بإيمان فالحقنا بهم ذریتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء كل امرئ بما كسب رهين. وہ لوگ جو ایمان لائے اور ان کی ذریت نے ایمان میں اگر ان کی پیروی کی تو ہم نے ان کی ذریت کو ان سے ملحق کر دیا. اب ان میں ان کی ذریت میں کوئی فرق باقی نہیں ہے. ما علتناہم من عملہم من شیء، ہم نے کسی کے عمل میں کمی نہیں کی. یہ محکمات قرآن ہیں. پھر سنیے آیت، والذین آمنوا واتبعتهم ذریتهم بإيمان فالحقنا بهم ذریتهم وما علتناهم من عملهم من شيء. وہ لوگ جو ایمان لائے اور ان کی ذریت نے ایمان میں پیروی کی. ذریت، ذریت نے اگر پیروی کی، یا گفتگو امت کی نہیں ہے، ذریت اگر پیروی کرے تو ہم ذریت کو بزرگ خاندان سے ملحق کر دیں گے. اس وقت وہ کہے گا انت منی وانا من. اب تو مجھ سے ہے، میں تجھ سے ہوں. کب ہے؟ اتباع کے بعد ہے. اتباع کے بعد ہے جہاں ایمان ایک ہو جائے. اب یہ کرم الہی ہے کہ مختلف ایسے بھی مقامات ہیں جہاں اللہ نے رسول کا نام لیا تو ان کو بھی ساتھ لے لیا جو اتباع کی منزل کمال پر تھے اور منیت رسول پر فائز تھے. پہلی منزل انما ولیکم اللہ ورسولہ والذین آمنوا الذین یقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ وہم راکعون. دوسری منزل قل اعملوا، کہہ دو امت سے عمل کریں. قل اعملوا فسیرى اللہ عملکم ورسولہ والذین آمنوا یا والمؤمنون. دو مقامات کہ کہہ دو عمل کریں، اللہ تمہارے عمل کو دیکھ رہا ہے، صاحبان رسول تمہارے عمل کو دیکھ رہا ہے، صاحبان ایمان تمہارے عمل کو دیکھ رہا ہے. قل اعملوا فسیرى اللہ عملکم، فسیرى اللہ عملکم ورسولہ والمؤمنون. اور صاحبان ایمان دیکھ رہے ہیں. فستردون الى عالم الغیب والشہادۃ فینبئکم بما کنتم تعملون. اس کے بعد تم کو لوٹا دیا جائے گا عالم غیب و شہادت کے پاس، وہ بتلائے گا کہ تمہارا عمل کیا تھا. دیکھنے والوں میں اللہ، رسول، صاحبان ایمان، عمل کیے جاؤ. آپ نے دیکھا بندے کا عمل ہے، رسول دیکھ رہا ہے، رسول دیکھ رہا ہے. اب یہ دیکھنا زندگی میں ہے فقط، یہ دیکھنا فقط زندگی میں ہے، اس کو ملت طے کرے. مگر ہم ان احکام کو لے لیتے ہیں ما وافق القرآن، جو قرآن کے مطابق ہوں. ان احکام کو یا ان ارشادات کو یا ان حکیمانہ اقوال کو رد کر دیتے ہیں. ما خالف القرآن، جو قرآن کی مخالفت کرے. تو یہ کب دیکھ رہے ہیں؟ زندگی میں یا زندگی کے بعد، موت کے عالم میں بھی.
اسی واسطے ایک عجیب و غریب ارشاد ہے معصوم کا, وہ یہ کہ جب اس گھرانے میں سے کسی کی زیارت کے لیے جاؤ اور اس کی بارگاہ پر کھڑے رہو تو یوں دعا کرو کہ خداوندہ اللہم انی وقفت علی باب من ابواب بیوت نبیک. کسی ایک معصوم کی جب زیارت کرو تو یہ دعا کرو, پروردگار میں تیرے نبی کے گھروں کے دروازوں میں سے ایک دروازے پر کھڑا ہوا ہوں. اللهم اني وقفت على باب من ابواب بيوت نبيك, پروردگار میں تیرے نبی کے گھروں کے دروازوں میں سے ایک دروازے پر کھڑا ہوا ہوں, اور پروردگار تو نے کہا ہے وقد قلت لا تقلوا بيوت النبي الا ان يؤذن لكم, خبردار نبی کے گھروں میں نہ جانا جب تک کہ اذن نہ ملے. گھروں کے دروازوں میں سے ایک دروازے پر کھڑا ہوا ہوں اور تو نے حکم دیا ہے کہ بغیر اذن کے نبی کے گھر میں داخل نہ ہونا. یہ دیکھیے کس قدر قرآن سے ملتی جلتی گفتگو ہے, اور یہ دیکھنا ہے کہ کون کون مسلمان آج اس پر عمل کر رہا ہے. کے لیے محفوظ کیجئے, غور کیجئے, جشن ولادت باسعادت ہے, کچھ تو معرفت میں اضافہ ہو, کچھ تو انسان اس طرح سے پہچانے کہ دل صحیح طور پر یہ سمجھے کہ فتح باب ہوا, فتح مبین کی کیفیت حاصل ہوئی اور معرفت کے دروازے کھلے. اللہم انی وقفت علی باب من ابواب بیوت نبی وقد قلت لا تدخلوا بیوت النبی الا ان یوزن لکم, واللہم انی اعتقد, اللہم انی اعتقد بغیبت ہی, پروردگار میں اس کی غیبت کے عالم میں, اس کے نظر نہ آنے کے عالم میں وہی عقیدہ رکھتا ہوں کما اعتقد بے حضرت ہی, جیسا کہ اس کے حضور میں میرا عقیدہ تھا, جیسا اس کے حضور میں میرا عقیدہ تھا. میں نے گفتگو وہاں سے شروع کی تھی کہ وہ دیکھ رہے ہیں یا نہیں, یہ گفتگو ہے نا. اب اس کے بعد اللہم انی اشہد, اور میں گواہی دیتا ہوں, انہم یرون مقامی, وہ دیکھ رہے ہیں کہ میں کہاں کھڑا ہوا ہوں. اللہم انی اشہد انہم یرون مقامی, وہ میرے مقام کو دیکھ رہے ہیں, میرے مقام کو دیکھ رہے ہیں, یہ نہیں کہ کہاں کھڑا ہوا ہوں, میرے مقام معرفت کو دیکھ رہے ہیں, میری منزلت کو دیکھ رہے ہیں, بندگی میں میری جگہ کو دیکھ رہے ہیں, میرے ماضی کو دیکھ رہے ہیں, میرے حال کو دیکھ رہے ہیں, میرے استقبال کو دیکھ رہے ہیں, میں کہاں تھا, کہاں ہوں, کہاں رہوں گا, یہ سب دیکھ رہے ہیں. مفاتیح الجنا اٹھائیے, یہ دعا پڑھیے, یہ اذن دخول ہے. جہاں باب زیارت شروع ہوگا وہاں یہ لکھا ہوا ہے انہم یرون مقامی, وہ دیکھ رہے ہیں میرے مقام کو, وہ یسمعون کلامی, وہ سن رہے ہیں میرے کلام کو,
وہ یردونا سلامی اور میں سلام کر رہا ہوں وہ جواب دے رہے ہیں انہم یرون مقامی ویسمعون کلامی ويردون سلامي ہاں مالک میرے یہ اور بات ہے کہ تُو نے میرے کانوں پر حجاب ڈال دیئے ہیں کہ میں اس آواز کو سن نہیں سکتا مگر میرے مالک تُو نے میرے دل کے دروازوں کو کھول دیا ہے کہ میں اس لذت کو اٹھاؤں جو جناب میں میرا دل اس لذت سے بہراندوز ہو رہا ہے کہ مجھے جواب مل رہا ہے بظاہر میرے کانوں پر پردے پڑے ہوئے ہیں کہ میں اس آواز کو سن نہیں سکتا ہوں سن نہیں سکتا ہوں تو آپ نے دیکھا یہ یہاں تک دیکھ رہے ہیں قُلِ مَلُو فَسَيَّرَ اللَّهُ عَمَلَكُمْ وَرَسُولُهُ وَالْمُؤْمِنُونَ اللہ دیکھ رہا ہے رسول دیکھ رہا ہے صاحبان ایمان تمہارے عمل کو دیکھ رہے ہیں علم الہی سے رسول دیکھ رہا ہے نور رسول سے ایمان والے دیکھ رہے ہیں آپ نے دیکھا کہ رویت اعمال میں اللہ نے اپنے ساتھ رسول کا ذکر کیا صاحبان ایمان کا ذکر کیا ولایت میں اپنے ساتھ اللہ نے رسول کا ذکر کیا صاحبان ایمان کا ذکر کیا میں صرف ایک بات عرض کروں اور آگے بڑھ جاؤں جگہ جگہ تو خدا اپنے نام کے ساتھ رسول کا نام لے اور اگر ہم اللہ کے ساتھ رسول کا نام لے تو شرک کیوں ہو دنیا کیوں اسے شرک سمجھے کہ آپ نے اللہ کے ساتھ رسول کا نام لے لیا سارا قرآن بھرا پڑا ہے سارا قرآن بھرا پڑا ہے کہ اطاعت کرو اللہ کی اس کے رسول اور جو من یطع اللہ ورسولہ جو اللہ کی اور اس کے رسول کی اطاعت کرے اولئک الذین انعم اللہ علیہم من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین وہ حسن اولئک رفیقہ یہ انبیاء ہیں یہ شہداء ہیں یہ صلحاء ہیں یہ وہ لوگ ہیں جو اطاعت رسول کی منزلت پر فائز جن پہ اللہ نے انعام کیا ہے جن پہ اللہ نے نعمتوں کو نازل کیا ہے یہ اطاعت رسول کے انجام دینے والے ہیں یہ اللہ اور رسول کی اطاعت کرنے والے ہیں تو ذات واجب نے قرآن میں مختلف مقامات پر اپنے نام کے ساتھ بے اختیار بے اختیار بغیر کسی فاصلے کے بغیر کسی فاصلے کے رسول کا نام لیا میں اور میرا رسول میں اور میرا رسول لڑ رہے ہو ظاہر ہے لڑائی تو رسول سے نہیں لڑ رہے ہو مجھ سے میرے رسول سے پہلا اپنا نام لیا یحاربون اللہ ورسولہ یہ اللہ سے اس کے رسول سے لڑ رہے ہیں مالک میرے تیری ذات اجل ہے اعلیٰ ہے عرفا ہے تجھ سے کون لڑ سکتا ہے مگر نہیں بندہ اتنا عزیز ہے بندہ اتنا عزیز ہے کہ اس سے جنگ اللہ سے جنگ اس کی نصرت اللہ کی نصرت اس کی اطاعت اللہ کی اطاعت اس سے اختلاف اللہ سے اختلاف وَمَنْ يُشَاقِقِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ جو اللہ کو اور رسول کو ناراض کرے رسول کی ناراضی اللہ کا ناراض ہونا تو یہ قرب دیا اپنے بندے کو اور قرب دے کے اجازت دے دی اگر پیروی کی منزل پر کسی کو کامل پاؤ تو تم یہ کہنا حربوں کا حربی سلموں کا سلمی جو تجھ سے جنگ کرے مجھ سے جنگ کرے جو تجھ سے صلح کرے مجھ سے اختیار یہ کل دیا اختیار یہ کل دیا کتنا اختیار ہے کتنا اختیار ہے دنیا نے کہا یعنی غدیر کو حجت بنانے والوں نے کہا غدیر کو حجت نہ سمجھنے والوں نے کہا نص سے غدیر کو ماننے والوں نے کہا اور نص سے غدیر کو فریز کرنے والوں نے اور یہ کہہ کے ٹالنے والوں نے کہ آپس میں جھگڑا تھا رسول جھگڑے کو ختم کرنا چاہتے تھے ان لوگوں نے بھی یہی کہا
یہ بے اختیار کا اللہم وال من والا وہ آد من آدا وانصر من نصرا وغزل من خزلا پروردگار اس سے محبت رکھ جو اس سے محبت رکھ پروردگار اس کو دھتکار دے جو اس سے روگردان ہو جا پروردگار اس کو دشمن رکھ جو اس کا دشمن ہو جائے تو یہ مقام قرب کمال تھا نہیں اختیار کل دیا تھا اختیار کل دیا تھا کہ اگر تم ایسا اعلان کرو تو میری مرضی یہی ہے دیکھو رسول بلا رہا ہے رسول پکار رہا ہے وہ نص صحیح یا نص نہ صحیح وہ کسی کے لیے حجت صحیح اور کسی کے لیے معمولی سی گفتگو صحیح آپس کی دشمنی کا دور کرنا ہے اس لیے کہہ دیا کہ جس کا میں دوست ہوں اس کا یہ دوست ہے جو کچھ صحیح جس حالت میں بھی کہا مگر سنو یہ رسول پکار رہا اب بہت غور سے سنیے یہ منزلیں ذرا بلند ہو گئیں رسول پکار رہا ہے اور ہاں یہ سورہ نور کی آیت لا تجعلوا دعاء الرسول بینکم کا دعاء بعضکم بعضا خبردار جب رسول پکارے تو اس کو دوستوں کی آواز نہ سمجھنا یہ نہ سمجھنا کہ دوست دوست کو پکار رہا ہو یہ نہ سمجھنا کہ تم میں سے کوئی کسی اور کو بلا رہا ہو لا تجعلوا خبردار قرار نہ دو دعاء الرسول بینکم رسول کی آواز کو تم میں کا دعاء بعضکم بعضا کہ جیسے ایک دوسرے کو پکارتا ایسا نہیں سمجھنا رسول بلا رہا ہے اب آپ نے کہا اب انفرادیت سے رسول آئے اب تک تو اپنے نام کے ساتھ رسول کا نام لیا اب رسول کی تعریف منظور ہے اب رسول کو پہچنوانا منظور لا تجعلوا دعاء الرسول بینکم کا دعاء بعضکم بعضا قد یعلم اللہ الذین یتسللون منکم لواذا اللہ جانتا ہے کہ رسول کے پکارنے کے بعد تم میں سے کون آنکھ بچا کر نکل جاتا ہے اس آیت کے سلسلے میں شاہ عبد القادر محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ کا ترجمہ دیکھ رہا تھا یتسللون منکم لواذا کا انہوں نے بہت اچھا ترجمہ کیا انہوں نے کہا کہ اللہ جانتا ہے تم میں سے جو آنکھ بچا کر سٹک جائے یہ خاص اردو ہے یہ خاص اردو ہے ظاہر ہے کہ ان کی دہلی کی زبان ہے وہ قادر ہیں زبان سے وہ جس طرح سے چاہیں مگر میں یہ لفظ استعمال نہیں کر سکتا تھا وہ فرماتے ہیں اللہ جانتا ہے یہ ان کے ترجمے میں ہے تاج کمپنی میں ترجمہ چھپا ہوا قد یعلم اللہ الذین یتسللون منکم لواذا اور اللہ جانتا ہے ان لوگوں کو تم میں سے جو آنکھ بچا کر سٹک جاتے ہیں خیر اب اس ترجمے کے بعد فلیحذر الذین یخالفون عن امرہ پس ڈر جائیں وہ مقام حذر پہ رہیں وہ آگاہ ہو جائیں وہ جو میرے نبی کی مخالفت کر رہے ہیں ان تصیبہم فتنتن او یصیبہم عذاب علیم یا وہ فتنے میں مبتلا ہوں گے یا عذاب دردناک ان کو گھیر لے گا اس لیے کہ میرے نبی کی مخالفت کر رہے ہیں ایک مرتبہ پھر آیت پہ غور کیجئے سورہ نور کی آیت ہے لا تجعلوا دعاء الرسول بینکم کا دعاء بعضکم بعضا رسول آواز دیں تو دوستوں کی آواز نہ سمجھنا تم یہ نہ سمجھنا کہ جیسے ایک دوسرے کو پکار رہا ہے تو اب تو پتا چلا کہ رسول بشر صحیح مگر وہ بشر نہیں جو تم سمجھ رہے ہو وہ بشر نہیں جو تم سمجھ رہے ہو لا تجعلوا دعاء الرسول بینکم کا دعاء بعضکم بعضا قد یعلم اللہ الذین یتسللون منکم لواذا فلیحذر الذین یخالفون عن امرہ ان تصیبہم فتنۃ او یصیبہم عذاب علیم یا فتنے میں مبتلا ہوں گے یا دردناک عذاب ان کو گھیر لے گا آگاہ ہو جائیں رسول کی مخالفت نہ کی جائے دیکھیے اب تنہا پہچنوایا اب تک اپنے نام کے ساتھ نام
ایک مرتبہ پھر تکرار شب ولادت ہے گھبرائیے نہیں من یطع اللہ ورسولہ من یعص اللہ ورسولہ الذین یحاربون اللہ ورسولہ ان الذین یحادون اللہ ورسولہ ان الذین یؤذون اللہ ورسولہ جو اللہ اور اس کے رسول کو اذیت دے اب تک تو ساتھ ساتھ تھا اب تنہا خبردار میرے رسول کی آواز کو اپنی آواز نہ سمجھنا اب دیکھا آپ نے اپنی آواز نہ سمجھ اور اس کے بعد اب تنہا تعارف پہچانا میرے بندے کو پہچانا میرے بندے کو والضحا واللیل اذا سجا صبح کے نور کی قسم رات کے سکون کی قسم صبح جب روشن ہو جائے رات جب سکون دے دے قسم اندھیرے اجالے کی قسم روشنی تاریکی کی قسم طلوع و غروب کی قسم والضحا واللیل اذا سجا ما ودعك ربك وما قلا تیرے رب نے کبھی تجھ کو اکیلا چھوڑا ہی نہیں اب دیکھا آپ نے مقام خاتم دنیا اب بھی سمجھ سکتی ہے کہ ہمارا موقف کیا ہے ہم اپنا تعارف کروائیں ہمارا تعارف حقیقی یہ ہے کہ اگر ہم نے حسین کا ذکر کیا اگر ہم نے حسن کا ذکر کیا اگر ہم نے فاطمہ کا ذکر کیا اگر ہم نے علی کا ذکر کیا تو اسی لیے ذکر کیا کہ یہ سطح کی شخصیتیں نبی کو پہچانوانے میں مدد دے سکیں اور ہم پہچان لیں کہ مقام نبی کا ہے مجلس حسین اس لیے کہ نبی پہچانے جائیں ذکر علی اس لیے کہ نبی کی معرفت حاصل بار بار تو حسین حسین کہا جاتا ہے فقط اس لیے کہ دنیا پہچانے نبی کو ابھی دنیا پہچان نہیں سکی اس لیے ذکر ہو رہا ہے ان کا فقط اس لیے کہ ملوکیتوں کے مقابل میں کھڑے ہو کر انہوں نے نبی کو پہچانوایا ہے ورنہ شاہی تو اپنے مقابل میں کسی کے ذکر کو روا نہیں رکھتی شام کی شاداب اور زرقیز زمینوں نے جن دماغوں کو عائش پسند بنا دیا تھا اور جو عائش پسند دماغ شاہی کی مسند پہ آ چکے تھے وہ کب پسند کرتے تھے کہ رسول کا ذکر اس طرح سے ہو لازم تھا کہ کوئی قیام کر کے بتلائے مقام رسول یہ اب آپ نے دیکھا یہ ہے وہ ہمارا تعارف کہ پہلی محرم سے ہم کو اجنبی سننے والے اس اجنبیت کے ساتھ نہ سنیں کہ یہ بار بار یہ ذکر کیوں ہے خدا اور رسول گواہ ہے یہ منبر گواہ ہے اور بغیر کسی زبان و دل کی جدائی کے بغیر کسی بیماری تحفظ کے بغیر کسی مینٹل ریزرویشن کے اس اعلان کو لکھ لیجیے کہ جو اب تک کہا گیا اور جو ہمیشہ کہا جائے وہ صرف اس لیے کہ وہ ذات حقیقت میں مسلمانوں کی نگاہ میں پوری معرفت کے ساتھ آ سکے دین جس کا ہے آئین جس کا ہے دستور جس کا ہے حدیث جس کے لیے ہے قرآن جس کے لیے ہے اگر وہی سمجھ میں نہ آئے تو دین میں رہ جاتا کیا ہے اب آپ نے دیکھا اس منزل تک پہنچ گئے تو آئیے اور آگے بڑھ جائیں اب تنہا ذکر ہو رہا ہے ایک وہ منزل تھی کہ اپنے نام کے ساتھ نام لیا ایک وہ منزل ہے کہ اب تنہا ذکر تو ما کان اللہ لیعذبہم وانت فیہم خدا اس امت پہ عذاب نازل نہیں کرے گا جب تک کہ تو ان میں ہے اب ملاحظہ فرمایا اب انا کی منزل نہیں ہے اب انتا ہے تو
ما كان الله ليعذبهم وانت فيهم. خدا عذاب نہیں کرے گا اس امت پہ جب تک کہ تو ہے, تو اے تو جو 11 ہجری میں ختم نہیں ہوا, اے تو کہ جس کو قیامت تک رہنا ہے, اے تو جس کو محشر میں آنا ہے, اے تو کہ جس کا ذکر قرآن میں محشر کے ساتھ ساتھ ہے. يوم يعض الظالم على يديه, وہ دن قیامت کا جبکہ ظالم اپنی انگلیوں کو کاٹ کاٹ کھائے گا, اپنے ہاتھوں کو کاٹنے کی کوشش کرے گا اپنے دانتوں سے. يوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا, کاش میں رسول کے بتائے ہوئے راستے پر چلتا. ويا ويلتا ليتني لم اتخذ فلانا خليلا, کاش میں فلاں کو اپنا دوست نہ بناتا. يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا ويا ويلتا ليتني لم اتخذ فلانا قليلا وقد اضلني عن الذكر بعد اذ جاني, وہ جب میرے پاس آیا اس نے مجھے ذکر سے ہٹا دیا. وكان الشيطان للانسان خذولا, وہ انسان نہیں تھا شیطان تھا جو مجھے راستے سے ہٹا رہا تھا. وقال الرسول, اس وقت رسول محشر میں کھڑے ہوں گے اور کہیں گے يا ربي ان قوم اتخذوا هذا القران مهجورا, پروردگار یہ میری قوم ہے جو قرآن سے دوری اختیار کر چکی. ما كان الله ليعذبهم وانت فيهم, اللہ عذاب نازل نہیں کرے گا جب تک کہ تو ان میں موجود ہے. گفتگو اس منزل پر آئی اور آخری اجزاء صرف اس لیے کہ کچھ آپ یاد رکھیں, کچھ آپ سوچیں, کچھ آپ محفوظ کریں. سورہ نساء, اب یہ ہماری واحد تمنا, یہ ہماری واحد خواہش یعنی خواہش نجات. اللہ خاتمہ بخیر کرے, اللہ خاتمہ ایمان پکڑے, اللہ انجام نیک کرے. آپ نے دیکھا سب کی واحد تمنا کہ نجات ہو, اس نجات کی منزل پہ بھی رسول. اور سورہ نساء, لو انهم اذ ظلموا انفسهم جاؤوك واستغفروا الله, وہ لوگ جنہوں نے اپنے نفسوں پر ظلم کیا ہے, اے رسول اگر وہ تیرے پاس آئیں اور اللہ سے طلب مغفرت کریں. لو انهم, اگر وہ لوگ, ولو انہم, وہ لوگ کہ جن کی تعریف یہ ظلموا انفسهم, جنہوں نے اپنے نفسوں پر ظلم کیا, جاؤ کا اگر وہ تیرے پاس آئیں, واستغفر اللہ اور اللہ سے طلب مغفرت کریں, واستغفر لهم الرسول اور اگر رسول ان کی سفارش کرے, اور رسول اگر ان کے لیے طلب مغفرت کرے, لوجد اللہ توابا رحیما, تو اس وقت اللہ کو توبہ کا قبول کرنے والا پائے. اب آپ سمجھ گئے اکیلے آپ کی نجات بھی نہیں ہے, نہ عمل پہ بھروسہ ہے, نہ عبادتوں پہ بھروسہ ہے, نہ نمازوں پہ بھروسہ ہے, نہ روزوں پہ بھروسہ ہے, کسی پہ بھروسہ نہیں ہے. اگر نفس پر ظلم ہو گیا تو نبی کے پاس جانا ہے, پہلے جانا ہے, جاؤ کا تیرے پاس آئیں, واستغفر اللہ پھر ہم سے دعا کریں, یعنی رابطہ دونوں سے رہے. آئے تیرے پاس دعا کریں مجھ سے, اس اشارے کو آپ سمجھ رہے, آئے تیرے پاس دعا کرے مجھ سے, اگر اس تیرے پاس آنے کو دنیا شرک کہے تو میں کیا کروں. آپ سمجھ رہے, اسی لیے کسی آستانے پہ اگر سر جھک جائے دنیا کہتے یہ کیا ہوا, نہیں یہ تو گئے ہیں سفارش کروانے کے لیے گئے.
لو انهم ظلموا انفسهم جاؤوك واستغفر الله پہلے تیرے پاس آئیں پھر اللہ سے طلب مغفرت کریں واستغفر لهم الرسول اور رسول ان کے لئے طلب مغفرت کریں وجد اللہ توابا رحیما تو اللہ کو توبہ کا قبول کرنے والا اور رحیم پائیں بشرطے کہ رسول سفارش کریں اور اگر سفارش نہ ہو تو سفارش نہ ہو تو اب یہ مستقل کسی اور تقریر کا عنوان ہے کسی اور تقریر کا عنوان ہے رسول سفارش نہ کرے تو بڑی اہم گفتگو رہ جائے گی رہنے دیجئے ذہن وہیں سے شروع کریں گے جب کبھی خداوند عالم وہ توفیق دے اور اس قابل ہو سکے ہم کہ سلسلہ تقریر جاری ہو تو اس وقت بتلائیں گے رسول سفارش نہ کرے تو کیا ہو قرآن نے بار بار کہا ہے اگر سفارش رسول نہ ہو تو حبت عمل عمل ہی قدم عمل ہی قدم اس کے بعد عمل باقی نہیں رہتا اور رسول سفارش کرے کیوں اس لیے کہ رسول شاہد ہے اس لیے کہ رسول جان رہا ہے رسول گواہ ہے رسول نے اعمال کو دیکھا ہے رسول نیتوں کو جانتا ہے رسول نیتوں کو جانتا ہے ہاں تو سفارش کر جانتا تو میں بھی ہوں دیکھا تو میں نے بھی میرا بندہ ہے نیت سے میں بھی واقف ہوں مگر وہ اندیکھے کی بات کو نہ سمجھے گا اس لیے دیکھنے والا تو ہے تو بدلا اندیکھے خدا کی غیر مری خدا کی باتوں کو یہ بندہ کیا سمجھے گا اس لیے ہم غیب پہ حکم نہیں لگائیں گے ہم تیری رویت پہ حکم لگائیں گے تو شاہد ہے ان پر تو ان پہ شاہد ہے اب تو گواہی دے اور آخری جملہ اور اے رسول جب تو آئے تو کافر یہ کہیں گے کہ تو رسول نہیں ہے قل تو کہہ دے کفا باللہ شہیدا بینی وبینکم ومن عندہ علم الکتاب میں امت پہ گواہ ہوں مجھ پر گواہ خدا اور علی تین مرتبہ صلوات اللهم صل على محمد